छोटी है उम्र में आने वाले दिनों में वो
बड़ा कारनामा करेंगे कबड्डी के खेल में। Right.
ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਦਾਸਤਾਨ ਦੀ ਸਿੱਧੀ ਦਾਸਤਾਨ ਹੋ ਰਹਾ ਬੈ ਇਹ ਹੋਤੇ ਹੈ ਬੜੇ ਖਿਡਾਰੀ ਬਾਜੀ ਪਲਟ ਰਹੇ ਨੇ ਮਾਹੇ ਇਹ ਹੋਤੇ ਹੈ ਬੜੇ ਖਿਡਾਰੀ ਬਾਜੀ ਪਲਟ ਰਹੇ ਨੇ ਮਾਹੇ ਆ ਰਹਾ أنجام کیا ہوگا اس مہا مقابلے کا راجپوت کی بیٹیاں دھیان دھیان
لاين اپ ہو رہا ہے آپ کو مجبور کر کاٹی کا کب ہائٹ کا بڑا یوتھ تھا اور یہی واپسی کرایا ہے یہی واپسی کرایا ہے شاندار سلام ان کو بڑھیا 14-15 کی استھتی دونوں ہی طرف کس بکس لائن اپ ہو جائیں گے دونوں طرف کی ٹیم میں نویدن چاہوں گا بھائی صاحب پرکاش مالک پوری جی نیرج ورما جی اشوین سدواکر جی اے
لماذا
موقع مل سکتا تھا مل سکتا تھا ملا بھی ملا بھی سندر راجکوٹ کی بیٹیاں گجرات پردیش سے چھتیسگڑھ کے ساون دھرا پر باغ بارا چھوٹا شہر بڑے دل والوں کا یہاں پہنچے ہیں اور ادھر مقابلہ 28 بیس کا केवल एक दो रेट बड़े फैसले कर सकते हैं
एक बार सभी दर्शकों से आदाब।